बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराने खिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की ज़ेर सदारत फुल कोर्ट इजलास में क्या हुआ, सीनियर जजों ने क्या राय दी, कि कौन से अहम इंकशाफात किए गए और ये क्यों कहा गया कि साढ़े लायक कोई और खिदमत। बहुत ही अहम और अंदर की खबरों के साथ आपको बताएंगे कि चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत फुल कोर्ट इजलास की कहानी क्या है। एक बड़ी अहम मुलाकात वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ में 1-on-1 हुई है और अब एक और बड़ी मुलाकात चीफ जस्टिस पाकिस्तान और वज़ीर आज़म पाकिस्तान में होने जा रही है। इन सब की डिटेल आपको बताएंगे और इनसाइड स्टोरी भी आपको बताएंगे। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ के बारे में क्या कहा और ये बड़ा हैरान कुन मामला है। नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान जिनकी एक ज़माने में बड़ी दोस्ती यारी थी, अब वो उनके बारे में क्या कहते हैं वो आपको बताएंगे। इसके अलावा सेनेट इलेक्शन में आज कागजात नामजदगी वापस लेने का आखिरी दिन था, तो पंजाब समेत पाकिस्तान के कई सूबों में सेनेटर्स जो है बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं। उनकी आपको डिटेल बताएंगे कि कौन सा सेनेटर कहां से जीता है। इसके अलावा पीटीआई को बिलाखिर इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त दे दी गई है, लेकिन जज ने साथ ही कुछ शराइत आयद की है, उस पर आपको बताएंगे। इसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही उनको तबीयत ख़राब होने पर पेमस अस्पताल में ले जाया गया, उनका तिबी मुआयना किया गया, सीटी स्कैन MRI सब कुछ किया गया और उनके साथ उनके साहबजादे भी मौजूद थे। तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जो तशवीश थी वो दूर करा दी गई है कि चौधरी परवेज़ इलाही को किसी ने नहीं मारा, वो खुद ही वॉशरूम में गिरे हैं जिससे उनकी हड्डियां फ्रैक्चर हो गई हैं। तो ये सारी आज की टॉप स्टोरीज में शामिल है। इसके अलावा 9 मई के मुकदमात के आखिरी 19 मुलज़म भी रिहा कर दिए गए हैं और पीटीआई की बहुत ही मारूफ ख़वातीन जिनमें टिकटॉकर सनम जावेद शामिल हैं, आलिया हमजा और आयशा भुट्टा, इन सब को अदालत ने ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया। तो एक तरफ 19 मई के मुलज़मान को धड़ाधड़ रिलीफ मिल रहे हैं और इमरान खान के साइफर केस में भी बहुत सारी डेवलपमेंट हो चुकी हैं और जुमेरात को एक और बड़ा अहम केस है, वो 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान साहब की ज़मानत का केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो इस वक्त सियासत जो है वो अदालतों में चल रही है और अदालतें जो है वो इस बात पर तशवीश का शिकार है कि उनको मैनिपुलेट किया जा रहा है, उनको डिक्टेट किया जा रहा है, मर्ज़ी के बेंच बनाए जा रहे हैं और जजों से मर्ज़ी के फ़ैसले कराए जा रहे हैं। तो इस सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को एक ख़त लिखा और उस ख़त के अब आफ्टर इफेक्ट्स भी आ रहे हैं। बुध के रोज़ पर बहुत सारी डेवलपमेंट हुई और पाकिस्तान भर के बार्स वकला सब इसके ऊपर एक्टिव हुए और इसकी तहकीकात कराने के लिए भी सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई। तो इसमें 2 स्कूल ऑफ थॉट हैं। जो एक स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि ये सब कुछ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को बदनाम करने की साजिश है और लोगों ने समझ लिया कि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करो और पॉपुलर हो जाओ। आजकल ये बड़ा आसान तरीका निकला हुआ है कि आप फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करें या इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करें तो आपको हाथों हाथ लिया जाता है। तो माशरे में फ़ौज के ख़िलाफ़ ये नफ़रत फैलाने वाला कौन है और अब तक वो अंजाम को क्यों नहीं पहुँचा। अगर 9 मई के मुलज़मान को अंजाम तक पहुंचा दिया जाता तो आज सूरत हाल शायद ये ना होती, मुख्तलिफ होती। लेकिन जो दूसरा स्कूल ऑफ थॉट है वो ये समझता है कि जजों के साथ ज़्यादती हुई है और उनको जो है ब्लैकमेल किया जाता है, उनके रिश्तेदारों को अगवा किया जाता है, फेंटियाँ लगाई जाती हैं, उनके वीडियोस बनाए जाते हैं, उन वीडियोस की बुनियाद पर उनसे मर्ज़ी के फ़ैसले लिए जाते हैं। कल एक बहुत ही अहम बिज़ी डे था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जिसमें तमाम जजेस एक फुल कोर्ट इजलास में शरीक हुए जो अचानक बुलाया गया था। इस इजलास में जो अंदर की कहानी है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस इजलास में क्या कुछ हुआ और इस इजलास में फिर क्या फ़ैसले किए गए। इस इजलास का एलामिया भी किसी वक्त मतवक्को है, लेकिन जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो इस इजलास में शायद ऑन द रिकॉर्ड ना हो। मसलन ये इतराफ़ किया गया कि ये सब कुछ माजी में भी होता रहा है और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को उनके एक फ़ैसले का भी हवाला दिया गया, जस्टिस शौकत सिद्दीकी का, कि आपने खुद उस केस में देखा कि किस तरह उनको इन्फ्लुएंस किया गया है। तो अब जो जज ये शिकायत कर रहे हैं, जिन्होंने ख़त लिखा है, तो वो भी उसी तनाज़र में ये बातें कर रहे हैं। और इस इजलास में बाद सीनियर जजों ने यह कहा कि
جو مخصوص جج ہیں وہ خود اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس زیادہ سے زیادہ کیسز آئیں اور وہ ان کے حق میں فیصلے کر کے ان کو خوش کر سکیں. یعنی بعض ججز ایسے بھی ہیں جو خود اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہتے رہے ہیں کہ ساڑھے لائق کوئی اور خدمت. تو یہ کہا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے کرنے میں بعض ججوں کی اپنی مرضی اور منشا شامل ہے، اور اس طرح جو سینئر جج ہیں جیسے سپریم کورٹ آف پاکستان کے وہ تمام ججز جو اس فل کورٹ میں شریک تھے، ان میں سے کسی ایک جج نے بھی نہیں کہا کہ اس کے ساتھ بھی ویسا ہی کچھ ہوا ہے جس کا ذکر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے کیا ہے. یعنی سپریم کورٹ کے کسی جج کو کسی ایجنسی کی طرف سے، کسی فوجی ادارے کی طرف سے قطعاً انفلوئنس نہیں کیا گیا. اس بات سے انکار نہیں کیا گیا کہ جو ٹرائل کورٹ ہے، جو لوور کورٹ ہے، جو ہائی کورٹس ہیں، ان میں بڑی حد تک ان کی پینیٹریشن موجود ہے اور مرضی کے فیصلے بھی کرائے جاتے ہیں. لیکن یہ بھی کام ٹارگیٹڈ ججوں سے لیا جاتا ہے، تمام ججوں کو انفلوئنس نہیں کیا جاتا، کیونکہ کوئی جج انکار کر دے تو پھر بات اسی طرح باہر آ جاتی ہے. تو ایجنسیاں بڑا کیلکولیٹڈ کام کرتی ہیں. تو لوور جوڈیشری پر دباؤ سے انکار نہیں کیا گیا اور اس کو یعنی اس معاملے کو آگے لے جانے پر غور ہوا ہے، یعنی اس کو فردر پروسیڈ کیا جائے، کیونکہ جن ججوں نے خط لکھا ہے ان کے تحفظات ہیں. تو یہ حساس معاملہ ہے. اس پر یہ کہا گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جذباتی طور پر ہم کوئی ایسا قدم اٹھا لیں جس سے ادارے آمنے سامنے آ جائیں اور ایک نیا بحران کھڑا ہو جائے. تو اس معاملے کو سب سے پہلے تو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، چاہے اس کو سپریم جوڈیشل کونسل میں لے کے جائیں، چاہے اس کو فردر اس کے اوپر کوئی تحقیقاتی کمیٹی بنا دی جائے. تو یہ ساری باتیں فل کورٹ میں سامنے لائی گئیں اور اس میں کہا گیا کہ ججوں کے تحفظات دور کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ججوں کے تحفظات ابھی دور نہیں کیے گئے تو یہ تاثر جائے گا کہ عدلیہ کمزور ہے. اجلاس میں اس بات کو بھی پوائنٹ آؤٹ کیا گیا کہ ان ججوں نے صرف ایک کیس کا حوالہ دیا، وہ بھی عمران خان کے کیس کا، اور کسی کیس کا حوالہ نہیں دیا. تو جس سے تاثر پیدا ہوا کہ یہ وہ جج ہیں جو عمران خان کیسوں کو ڈیل کر رہے تھے اور ان کے اوپر ایجنسیاں اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہی ہیں. تو اس کے بعد چونکہ یہ افطاری سے قبل اجلاس ہوا تھا، 2-2.5 گھنٹے یہ اجلاس جاری رہا، تو پھر فیصلہ ہوا کہ اس معاملے کو اگلے روز تک یعنی جمعرات کو بھی اس پہ دوبارہ فل کورٹ اجلاس بلایا جائے گا. لیکن اس سے پہلے چیف جسٹس پاکستان نے اٹارنی جنرل پاکستان منصور عثمان سے ملاقات کی اور ان کے ساتھ یہ پوری صورتحال ڈسکس کی اور بتایا کہ کس طرح ان سے مختلف ججز اور بارز نے رابطہ کیا ہے اور یہ خط بھی اپنی جگہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. تو اس معاملے کو پرائم منسٹر کے نوٹس میں لانا چاہیے، اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. جس کے بعد اٹارنی جنرل نے وزیر اعظم شہباز شریف سے بات کی اور یہ طے پایا کہ جمعرات کو دوپہر کسی وقت جو ہے وہ چیف جسٹس پاکستان سے جناب پرائم منسٹر کی ملاقات ہوگی اور اس معاملے کو وہ ڈسکس کریں گے. لیکن اس سے پہلے یہ معاملہ وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف کی ملاقات میں بھی زیر غور آیا. دونوں کی ملاقات ہوئی ایوان وزیر اعظم میں اور یہ 1-on-1 ملاقات تھی جس میں اس پوری صورتحال کو ڈسکس کیا گیا اور اس پر فوج نے اپنی پوزیشن یا آرمی چیف نے اپنی پوزیشن جو ہے وہ ان کے سامنے رکھی. اور چونکہ یہ ملاقات بشام میں چینی انجینئرز کے اوپر ہونے والے اٹیک کے تناظر میں تھی اور ذرائع کہتے ہیں کہ اس میں آرمی چیف نے کہا کہ وہ ہر طرح سے عدلیہ کو اس کی آزادی کی شیورٹی دینے کے لیے تیار ہے اور انہیں سپورٹ بھی کریں گے. اور یہ جو الزام لگائے گئے ہیں اس کے عدلیہ سے ایویڈنس جو ہے ان کو ڈیمانڈ کرنے چاہیے. یعنی جن ججوں نے الزام لگائے ہیں اور جس نوعیت کے لگائے ہیں اگر ان کے پاس کوئی اس کا کوئی ایویڈنس ہے تو وہ ضرور آن ٹیبل ہونا چاہیے. تو آج اسی معاملے میں پھر آگے فردر جو ہے وہ کہانی آگے چلے گی. تو فل کورٹ کا اجلاس بھی ہوگا اور شہباز شریف اور چیف جسٹس پاکستان کی ملاقات بھی ہوگی. اس میں وزیر قانون اعظم تارڑ اور اٹارنی جنرل منصور عثمان یہ بھی شریک ہوں گے. تو یہ 6 ججوں والا معاملہ جو ہے یہ یقینی طور پر اس کے اوپر فردر کیا کرنا ہے اور سپریم جوڈیشل کونسل میں اس معاملے کو لے جانے کا مقصد جو ہے وہ ججوں کے لیے وہ طریقہ کار طے کرنا ہے کہ آئندہ اگر کوئی جج جس پر کوئی بیرونی قوت جو ہے وہ دباؤ ڈالے، اس کو پریشرائز کرے
انٹرونشن کرے، اس کو بلیک میل کرے، تو اس کو کیا کرنا ہے. تو وہ طریقہ کار طے کرنے پر جو ہے وہ فل کورٹ کے پہلے اجلاس میں بھی غور ہوا، اور دوسرے اجلاس میں بھی اس کے اوپر کوئی یعنی ان پٹ جو ہے وہ سینئر ججوں کی ان سے لی جائے گی. ایک بڑا اجلاس حکومت اور فوج کے اعلیٰ عہدیداران کے درمیان ہوا، اور اس میں چینی انجینئرز پر بشام میں ہونے والے حملے پر غور کیا گیا، اور بتایا گیا اس اجلاس میں کہ جس چینی بس کو اٹیک کا نشانہ بنایا گیا وہ 12 گاڑیوں کا ایک کانوائے تھا، اور پوری حفاظتی ایک پروٹوکول کے ساتھ ان کو واسو ڈیم جو ان کی آمد و رفت ہے اس کو مینٹین کیا جا رہا تھا، یعنی ان کی سیکورٹی کا جو بندوبست تھا وہ پوری طرح تھا. اس کے باوجود دہشت گردوں نے پوری پلاننگ کی اور اس بس کو ہٹ کیا جس میں وہ 5 چینی انجینئر موجود تھے، اور یہ واقعہ یہ سانحہ رونما ہوا. تو اس اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ اس معاملے کی مشترکہ تحقیقات کرائی جائے گی، اور جو سیکورٹی لیول ہے چینی باشندوں کا وہ ایک گریڈ اور اوپر کیا جائے گا، اور زیادہ سیکورٹی ان کو دی جائے گی. اور اس اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر سمیت سیکورٹی ایجنسیز کے سربراہ، وفاقی وزراء اور آئی جی سمیت دیگر متعلقہ حکام شریک ہوئے، اور فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان میں جتنے بھی چینی باشندے کام کر رہے ہیں ان سب کی سیکورٹی بڑھا دی جائے، اور ان کے اوپر خصوصی ان کا خیال رکھا جائے. اور تحریک انصاف نے رانا ثناء اللہ کے خلاف عمران خان کو دھمکی دینے کا مقدمہ تھانہ سول لائن راولپنڈی میں درج کرا دیا ہے. تحریک انصاف کی رہنما سمابیہ طاہر نے رانا ثناء اللہ کے خلاف تھانہ سول لائن راولپنڈی میں درخواست دائر کی تھی کہ سابق وزیر داخلہ نے عمران خان کے حوالے سے ٹیلی ویژن پر ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس میں یہ دعویٰ کیا کہ عمران کا وجود جو ہے وہ پاکستان کی سیاست کے لیے خطرے کا باعث ہے، اس لیے اس کو ایلیمینیٹ کرنا ضروری ہے. تو رانا ثناء اللہ کے انٹرویو میں عمران خان کو جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی ہے. جبکہ راولپنڈی تھانے کے ذرائع کے مطابق سمابیہ طاہر کی طرف سے رانا ثناء اللہ کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کی درخواست دی گئی ہے، جو تھانے نے وصول کر لی ہے. اس پر باقاعدہ ایف آئی آر درج نہیں کی گئی. سالہ 9 مئی کے آخری 19 ملزمان کی ضمانتیں بھی راولپنڈی میں منظور کر لی گئی. راولپنڈی کے 14 مقدمات میں اب کوئی بھی ملزم ایسا نہیں ہے جو 19 مئی کے مقدمات میں گرفتار ہو. ذرائع کے مطابق اقتصادی دہشت گردی کی عدالت کے جج ملک اعجاز آصف نے تمام ملزمان کی ضمانتیں منظور کی ہیں. سپریم کورٹ نے بھی جن 5 کارکنوں کی رہائی کا حکم دیا تھا ان کو بھی رہائی مل گئی ہے. راولپنڈی ڈویژن میں سانحہ 9 مئی میں کل 549 لوگ گرفتار کیے گئے تھے، اور 3 فوجی عدالتوں نے مجموعی طور پر 12 ملزمان کے خلاف ٹرائل بھی مکمل کیا. 8 ملزمان راولپنڈی اور 4 ملزمان ایبٹ آباد مقدمے میں گرفتار کیے گئے تھے، اور ذرائع کہتے ہیں کہ ان تمام ملزمان کو عدالت نے رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے. یہ ملزمان جو ہے وہ 10 یا 12 مئی کے دوران گرفتار ہوئے تھے اور 10 ماہ سے جیل میں تھے. اینٹی کرپشن عدالت لاہور نے پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی طور پر بھرتیوں کے مقدمے میں چودھری پورے دلائی کی درخواست ضمانت خارج کر دی ہے، جبکہ سازش دہشت گردی کی عدالت نے 9 مئی کو تھانہ شادمان حملے میں پی ٹی اے کی رہنما عالیہ حمزہ اور صنم جاوید کی درخواست ضمانت منظور کر لی ہے. اور ان کے علاوہ جناح ہاؤس حملہ اور جلاؤ گراؤ کیس میں پی ٹی اے کے رہنما احمد رشید بھٹی سمیت 31 ملزمان کی ضمانت منظور کی گئی ہے. جناح ہاؤس حملہ کیس میں 106 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں دائر ہیں. تحریک انصاف کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت مل گئی، اور یہ اجازت اسلام آباد ہائی کورٹ نے دی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے پی ٹی اے کو جلسے کی اجازت دیتے ہوئے کہا ہے کہ انتظامیہ کو جو شرائط عائد کرنی ہے وہ کر لیں، لیکن پی ٹی اے کے لوگ اس بات کا خیال رکھیں کہ کوئی ہنگامہ ارائی نہ ہو. تو چیف جسٹس آف پاکستان نے تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دیتے ہوئے کہا ہے کہ کسی کا رائٹ آف اسمبلی تو نہیں چھینا جا سکتا. جلسے سب نے کیے ہیں، اور تحریک انصاف کو بھی جلسے کی اجازت ملنی چاہیے، لیکن انتظامیہ ان کے ساتھ جو قواعد و ضوابط اور شرائط طے کرنی ہے وہ کر لیں اور اس کے مطابق جلسے کریں. تو تحریک انصاف نے عدالت میں درخواست دی کہ وہ اب 30 مارچ کی بجائے 6 اپریل کو جلسہ کرنا چاہتے ہیں. 2 اپریل کو ہونے والے سینیٹ انتخابات کے حوالے سے مختلف صوبوں سے متعدد امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں.
कागजात नामजदगी के वापस लिए जाने की कल आखिरी तारीख थी, तो बहुत से लोगों ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए और सेनेट इंतखाबात में ख़वातीन की मखसूस नशस्तों पर पीपल्स पार्टी और नून लीग में बात नहीं बन सकी। पंजाब में जो सेनेट इलेक्ट हुए हैं बिला मुकाबला, उनमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हामिद खान और जुल्फ़ी बुखारी हैं, जबकि नून लीग के परवेज़ रशीद, नासिर भट्ट बिला मुकाबला कामयाब करार पाए हैं। इसके अलावा आहद चीमा और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और तलाल चौधरी, ये 5 लोग जो है ये इनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, ये सेनेट की सीट पर मुंतखब हो गए। एक सीट पर अभी कन्फ्यूजन चल रहा है और बाज़ राय कह रहे हैं कि जो पीटीआई की सीट है जुल्फ़ी बुखारी वाली, वहदत मुस्लिमीन के जो राजा नासिर अब्बास साहब है वो मुंतखब हुए हैं, क्योंकि जुल्फ़ी बुखारी साहब का एक मामला कोर्ट के अंदर है और उनको मुमकिन है कि इसकी इजाज़त ना मिले इलेक्शन लड़ने की, तो इसलिए अभी जो है वो राजा नासिर अब्बास साहब का नाम आ रहा है कि वो मुंतखब हो गए हैं। ये 2 अप्रैल को जब इलेक्शन होंगे तो हतमी नतीजा हमारे सामने आ जाएगा। अभी दोनों उस नशिस्त पर मौजूद हैं। अब बलूचिस्तान में 11 सेनेटर बिला मुकाबला मुंतखब हुए, जिनमें निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ भी शामिल हैं, वो सेनेटर बन गए हैं। उनके अलावा सैयद नासिर, आगा शाहज़ेब, पीपल पार्टी के सरदार उमर गौरगेच, नेशनल पार्टी के जान बलीदी, अवामी नेशनल पार्टी के एमल वली खान भी बिला मुकाबला कामयाब करार पाए हैं। टेक्नोक्रेट की सीट पर पीपल पार्टी के बिलाल मंदोखेल और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के अब्दुल वासे जलील कामयाब करार पाए। ख़वातीन की नशिस्तों पर राहत जमाली, जिनका तल्लुक मुस्लिम लीग नून से, और पीपल पार्टी की हुस्ना बीबी भी सेनेटर मुंतखब हो गई हैं। सिंध में सेनेट की 11 नशिस्तों पर इंतखाबात होंगे। ख़वातीन की 2 नशिस्तों पर इंतखाबात होना है, जिनमें पीपल्स पार्टी की रुबीना कायम खानी और कुरतुल ऐन मरी उम्मीदवार हैं, और ख़वातीन की नशिस्तों पर पीटीआई की हिमायत याफ्ता मैज बीन भी ख़वातीन की नशिस्त पर उम्मीदवार हैं। एमक्यूएम ने ख़वातीन की नशिस्तों पर अपनी उम्मीदवार दस्तबरदार करा ली हैं। पेशावर में सेनेट के इंतखाबात से ताज मोहम्मद अफरीदी, फजल हनान, कैसर खान ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। इसके अलावा नून लीग और पीपल पार्टी में सेनेट इंतखाबात में ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों पर पीपल पार्टी और नून लीग में मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। नून लीग ने ख़वातीन की नशिस्त पर पीपल पार्टी की हिमायत से इनकार कर दिया है और पीपल पार्टी ने अपनी खातून रुकन फ़ायज़ा मलक को दस्तबरदार कराने से इनकार कर दिया। इस सीट पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से अनुशा रहमान और बुशरा अंजम भट्ट उम्मीदवार है, जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की सनम जावेद भी सेनेट इंतखाबात में मौजूद होंगी। 2 नशिस्तों के लिए हुकूमती इत्तेहाद की 3 ख़वातीन, जबकि अपोजिशन की 1 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल होंगी। इसके अलावा एमक्यूएम ने आमिर चिश्ती को सेनेट के लिए नॉमिनेट कर दिया है और वो एमक्यूएम के उम्मीदवार होंगे। बाकी उन्हें कागजात नामजदगी वापस ले ली है और एमक्यूएम की जो सेकंड चॉइस है फॉर सेनेट इलेक्शन, उसमें एमक्यूएम ने फैसल वाडा की हमायत करने का फैसला किया, यानी उनको वोट देने का फैसला किया है। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून के दरमियान फासले बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं और वजह बनी है 2024 के इंतखाबात। मौलाना फजलुर रहमान ने ये इंकशाफ किया है कि उन्होंने नवाज शरीफ को ये बात बावर करा दी है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के नए लाडले हैं, उनको इलेक्शन में कामयाबी दिलाई गई है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान की जमात को इलेक्शन में शिकस्त से दो चार कराया गया है। बुनियादी बात यह है कि हमारा जो मसला है और जो हमारा इल्ज़ाम है वो वाज़ेह और बड़ा कतई है कि इलेक्शन में धांधली हुई है। तो आप ये भी जरा सोचें इस हवाले से कि तकरीबन इसके कि हुकूमत में कौन है और हमारे साबिक पुराने हमारे इत्तेहादी हैं, लेकिन हम हमारे मद्देनजर सिर्फ वो हुकूमत होगी इस तहरीक में कि जिन्होंने नताइज को तब्दील किया है, जिन्होंने धांधली की है, जिन्होंने धांधली के लिए मनसूबाबंदी की है, ताकत इस्तेमाल की है और तमाम जो उनके पास वसाइल मौजूद है वो उन्होंने इस पे सब किए हैं कि अपनी मर्जी के नताइज हासिल कर सके। तो मौलाना फजलुर रहमान ने अवामी असम्बली के नाम से तहरीक चलाने का ऐलान करते हुए कहा कि वो 25 अप्रैल को बलूचिस्तान से तहरीक का आगाज़ करेंगे। JUI ने ज़िमनी इंतखाबात के बाइकाट का भी ऐलान किया। उन्होंने कहा हमारा कोई उम्मीदवार आइंदा ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेगा। इसके अलावा उन्होंने ये बताया कि
ان کی جو تحریک ہے وہ اس کا نشانہ حکومت نہیں ہے، بلکہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دھاندلی میں اپنا کردار ادا کیا۔ تو مولانا فضل الرحمان جو ہے وہی کہتے ہیں کہ 9 مئی کو پشاور میں عوامی اسمبلی منعقد کریں گے، اور پشاور جلسے کے بعد وہ لاہور کے لیے تاریخ کا تعین کریں گے۔ وہ مزید سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطے کر رہے ہیں، اور انہوں نے اس بات کا اشارہ دیا کہ ان کے اس احتجاج میں تحریک انصاف بھی شامل ہو سکتی ہے، اور تحریک انصاف اپنے پرانے رویے کو بدلنے کے لیے بھی تیار ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی اگلے ولاگ میں۔ اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔